जिक्र सरकार में करते हैं जो दिन रात बसर। الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم علماء نظامیہ آرگنیشن کے زیر اہتمام جشن مولاء کائنات خلیفہ چہارم حضرت سیدنا علی مرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ چونکہ 13 رجب المرجب آپ کی یوم ولادت ہے اسی مناسبت سے آپ کے فضائل و مناقب بیان کیے جا رہے ہیں کسی شاعر نے کیا خوب کہا مشکل میں جس نے پکارا ہے یا علی مشکل میں جس نے پکارا ہے یا علی اس کی مدد کو آ گئے مشکل کشا علی اس کی مدد میں آ گئے مشکل کشا علی جنت ملی نبی ملے اور خدا ملے جنت ملی نبی ملے اور خدا ملے جس کو ملے شیر خدا علی جس کو ملے شیر خدا علی اور لیا یہ بڑا غور سے سنیں وہ لوگ جو علماء پر لانتان کر رہے ہیں اور ہم سے کہہ رہے ہیں کہ ہم ان کے فضائل بیان کرتے ہیں ان کے فضائل بیان نہیں کرتے ہیں سنیں یہ شعر کسی شاعر نے کیا خوب کہا ہے لیا جو نام علی اس کے صحابہ رکھ کر لیا جو نام علی اس کے صحابہ رکھ کر مجھے صدیق عمر عثمان سے امداد ملی مجھے صدیق عمر عثمان سے امداد ملی اور نبی کے باغ کے سر و ثمر سے پیار کرتے ہیں نبی کے باغ کے سر و ثمر سے پیار کرتے ہیں ہم ایک گل سے نہیں سارے چمن سے پیار کرتے ہیں ہم ایک گل سے نہیں سارے چمن سے پیار کرتے ہیں سیدی ابو الحسنات عبداللہ شاہ نقشبندی مجددی قادری رحمت اللہ علیہ ارشاد فرماتے ہیں اگر آپ کو اللہ تعالیٰ کے دوستوں کا نمونہ دیکھنا ہو تو آؤ میں آپ کو اللہ تعالیٰ کے دوستوں کے سردار کو دکھاتا ہوں جن کا نام اس میں مبارک حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے اور آپ کا نام مبارک منہ کی زینت اور آپ کا نام مبارک زبان کی زینت اور منہ کا مقصد ہے اور آپ کا نام مبارک دلوں کو آرام دینے والا اور آپ کا نام مبارک جان کو راحت دینے والا ہے اور آپ کی القابات ابو الحسن بیضت النحل یعصب الدین ابو تراب اسد اللہ الغالب اور آپ کی کنیت ابو الحسن اور ابو تراب ہے اس حدیث پاک سے مولا کائنات کی شان معلوم ہوتی ہے حدیث پاک میں آتا ہے حضرت سیدنا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں ایک مرتبہ حضرت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم امام حسن امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ کو تھامتے ہیں اور ارشاد فرماتے ہیں جو ان کو دوست رکھ جو اس کو دوست رکھتا ہے وہ ان کو دوست رکھے اور ان دونوں کے ماں باپ کو دوست رکھے تو قیامت کے دن جنت العلیٰ میں میرے ساتھ رہے گا تو اس سے آپ کے مقام و مرتبہ اور شان معلوم ہو گیا حاضرین کرام اللہ پاک سے میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالی ہم کو صحابہ اور اہل بیت سے محبت رکھنے کی توفیق عطا فرمائے اور حق بولنے کی حق کو سمجھنے کی توفیق عنایت فرمائے آمین وما علینا الا البلاغ